آؤ دیکھو یہ نواح مرغدین برخیا، برخیا یعنی ابو اعلی آبا ہماری قوم کا، فرض مرض اپنے یہاں کا عامر کردار زشت، برخیا کے پاس پہنچتا بے ایوان بہشت اور کہا تو ایسی حالت میں ہے شاداں کس طرح، مدتوں سے ہے یہاں محکوم یزدان کس طرح، ایک عالم اور ہے تیرے جہاں سے خوشگوار، جس کے آگے باغ جنت ایک لمحے کی بہار، وہ جہاں ہے ہر جہاں سے سر بلند و خوب تر، وہ جہاں ہے لا مکان سے سر بلند و خوب تر، جانتا ہوں میں کہ یزدان کو نہیں اس کی خبر، میں نے دیکھا ہی نہیں کوئی جہاں آزاد تر، کوئی یزدان اس کے کاموں میں نہیں ہوتا اخیل، اس جگہ ہے نے کتاب و نے رسول و جبرائیل، نے طواف و نے سجود اس عالم یکتا میں ہے، نے دعا و نے درود اس عالم یکتا میں ہے، برخیا یہ سن کے بولا اٹھ فسوں پرواز جا، ایسے عالم میں پہنچ کر نقش اپنا ہی بنا، جب ابو اعلی آبا نے برہم اس کا منصوبہ کیا، حق نے پھر ہم کو عطا ایک عالم تازہ کیا، آؤ اب تم سیر حق کے اس عطیہ کی کرو، مرغدین اور اس کے آئین و روش کو دیکھ لو۔ یہ مرغدین برغیہ کا علاقہ ہے، برغیہ ہمارے مورث سے اعلیٰ کا نام ہے، اس جگہ کا نام مرغدین ہے، فرض مرض وہ جو برائی کے کاموں کا حکم دینے والا ہے۔ ایک روز برخیا کے پاس بہشت میں گیا تاکہ شیطان کی طرح ہمارے برخیا کو بہکائے، فرض مرض ان سے کہنے لگا تو یہاں کس لیے آرام کر رہا ہے، تو برسوں سے خدا کا محکوم رہا ہے، گویا تو خدا کے حکم کے مطابق زندگی بسر کر رہا ہے جو آزادی سے محروم اور مجبوری کی زندگی ہے، تیرے اس مقام سے بڑھ کر ایک اور مقام ہے جس کے آگے یہ جنت، تیرا مقام ایک پل کی بہار کی مانند ہے، یعنی تیری جنت ایک بالکل معمولی سا مقام ہے، وہ جہاں جس کا میں ذکر کر رہا ہوں ہر جہاں سے کہیں اونچا اور بلند ہے، وہ جہاں تو لا مکان سے بھی بڑھ کر ہے، زیادہ بلند ہے، اس جہاں کی تو یزدان خدا کو بھی خبر نہیں، میں نے تو اس سے زیادہ آزاد جہاں کہیں نہیں دیکھا، آزاد اس لحاظ سے کہ جو جی میں آئے کرو، کوئی تمہیں نہیں پوچھے گا، اس جہاں کے نظام میں نہ تو کوئی خدا دخل اندازی کرنے والا ہے، اور نہ وہاں کوئی آسمانی کتاب ہے، اور نہ کوئی رسول ہے، اور نہ کوئی جبرائیل، گویا نہ وہاں خدا کا کوئی حکم چلتا ہے، اور نہ کوئی رسول ہی عوام پہ اپنا آئین مسلط کرنے کے لیے آتا ہے، اس میں نہ تو کسی جگہ کا طواف ہے، اور نہ کسی کو سجدہ کرنا ہے، اس میں نہ تو کوئی دعا ہے، اور نہ کوئی درود ہی ہے۔ اس کی یہ بیہودہ بکواس سن کے برخیا بولے اے جادوگر، یہاں سے اٹھ جا، دفع ہو جا، جا اپنا یہ نقش اپنے اس جہاں میں جا کر جمع۔ چونکہ ہمارے ابو اعلیٰ برخیا اس شیطان صفت فرض مرض کے دھوکے میں نہیں آئے، اس لیے حق تعالیٰ نے ایک اور طرح کا جہاں ہمیں سونپ دیا، اب تم خدا کے اس عطا کردہ ملک کی سیر کرو، اور مرغدین اور اس کے رسم و آئین کا جائزہ لو۔